بابا سلوات تیری وڈی پڑھو جو چولا آغاز وچ ہے نا وڈی سلوات پڑھو اچھا اچھا ٹھیک ہے سر سونے سبیل بھرائے رولے جو تواف کرائے رب کوثر میں تملائیا ہتے الگ شفا جو دروا جتا ملنی شفا اکثر یا عظمت میں مولا عظیما لقمان جو بھی ہے حکیما سلامات بابا زیب اللہ بسم اللہ لکھ بسم اللہ بادشاہ حسین عظیم مدہ زندگی مجھے قبلہ جی زہرا جی بچڑے جی ذکر میں گزری ہے امام سنانیہ صحت دی دسی بطور جو دیوں مجھے قابل عزت چاچی عطا حسن بلاوی صاحب کے صحت قابل عطا فرمائے ایڈی حالت میں بھی زہرا جی بچڑے جی ذکر میں چھڑے تھے ورنہ ہے نا پہنے حیثیت کو مجھے نوکر دینوں اسلام خدا گوائے سائن جن جی ہتھن میں نوکری شروع کیا انہن جی شفقت کا پیار یہ تعاون سا مداخلہ شروع کی سی انہن جی محبت اللہ زم کے دراز کرے سا بس 18 رجب 10 محرم کو گھٹ دی کونے وہ دیاں جے دیاں بطول جے دیاں محمل میں نہ ہوں محملن میں بطول جے دیاں یا جنازہ ہو بسم اللہ تاں جے پارے میں راج و بی بجے کا عورت روئے باہر آئے بلی گھر چھڑی نہ سے بستروں چھڑی نہ سے انہاں پردہ دار جو در کھڑکا ہے پچھنا سے پردہ دار چھوڑ نہیں ہیں پر ذکر جو قسم 28 رات محمد جو 120 پردہ دار روئندو رہیو بھرے مدینے مو کہے نہ پوچھو تے زینب چھوتھی ہوگی اللہ روح قبول کرے حسین جی ماں تجھے بچن دے راضی تھی 27 رجب دی شام 28 دی رات او جے کو کل دی گزریو غریب نانے جی مسجد کو نماز پڑھی باہر آئے ولید جو سپاہی ملے شبیر خط بنے زہرا دے بچڑے سونے ہتھن سا خط کھولیو جے میں لکھے لو حسین حاکم شام مریو
ان جو پٹ جزیر ترخت تے آیا وا او بیعت تو گھرے بیعت کرے تے ٹھیک نہ تے حسین وطن چھڈے شبیر خط بند کرے فرمایا تو حل ما چا اگے جڑے گھر ایندو نا بی بی زینب مصلی تے تاکیبات پڑھدی ہوئی اج بی بی زینب نے واجب پوری کی فرض نماز پڑھے پئی حسین اگ میں آیو چہرہ لتھل وار کھلل مصلی تو اٹھی بھاج لادی داری چمے چندی وری جو روئے تو چھا نانو یاد آتا 28 رجب تے کوشش کندو کر کاٹھے مجلس تے ضرور بھی تھا کیا وني نسكي پري ہو جائے مجبوری ہو جائے تے گھرن جا در بند کرے جھگلن میں ہلیو ویندو کر جاندو کر ہائے ہوسائے بسم اللہ ماں بسم اللہ ادا خیر تا ہے اماں دی جائی نانے جو دکھ آئے پر انا گال بھی آ فرمان دا باب علی کے نوے تو یاد کر باب کے پیشانی تے پٹیو ماں زینب بدیو فرمان دا انا گال بھی آ حسن با یاد کر حسن دے جنازے مطیر میں زینب کڈیا ہا چتو انیا بھی گالا کہڑی بہن حاکم شام ایک بے غیرت حاکم شام میں تخت تے بیٹھو اے لفظ میں چھڈیا پر تا ادب دا عادی بیٹھو ان دے کرے دل چن جملہ پڑھی ونیا فرمان تا زینب بہن کڑو حاکم آیا جو بے غیرت آ شام جے ملک میں حکومت تو کرے انہ کڑو قانون تو کڈے کیڑو قانون حسین جتو او حرام چے تو پپھی ہے بھاٹے جو نکاح جائز ہے ماسی ہے بھانے جے نکاح جائز ہے حسین جو لب چے جے علی دے دھی کے تڑپائے چھو حسین جتو حرام چے تو بھیڑ بھا جو نکاح جائز ہے مٹی تو اٹھی جدی حسین مجھے نانے جو دین یہ تو اجڑ دے تو انیا مدینے تو رہے حال تا ہلو شام اللہ روان قبول کرے اللہ دین جو پردہ سلامت رکھے حال تا حلو شام بی بی چتی تڈے موٹندا سے جڑے بھیڑ بھیڑ ہوندی بھا بھا او ماں بسم اللہ کیا اللہ تجھے بچن دی حیاتی کرے تڈی پٹنی جاگ رہی گوٹھ والا آزادار بیٹھا ما صاحب جا عاشق بیٹھا حسین جے تو گال انیا بھی ا کیڑی سید تو بھیڑ چودی نہ مجھے دربار آ دربار دے نال آیو علی جی دھی جو ہاں لئی اگے تے ہترو پرے پٹھی نہ ہانے بھا جے وے جو اچی چتی اکیلو ونجا نہ دی دی ماں نانے دی جائے تے تو ہاں بابے علی دی جائے تے تو ہاں حسن با بھی تو ہاں زینب جو امام زمانہ بھی تو ہاں مجھے انہاں دی اکھ دربار تو اعتبار ختم تھی وا جڑے مجھے ماں دربار ماں جھڑکا جھلے آ مجھے انہاں دی اکھ دربار تو اعتبار ختم تھی وا جے دی مجھے ماں دے پاسے تے در کے رہیو مجھے انہ دیاں کا درباراں تو اعتبار ختم تھی وا جنے مجھے امیر بابے کے بادشاہی میں ضرب لگی مجھے انہ دیاں کو دربار تو اعتبار ختم تھی وا جنے مجھے امیر بھا جو ویل جنازو غری بیر گھر موت اکیلو مجھے نہیں دی میں کو زامن دے زہرہ جے دیاں جا مکانی آو یہ من